السلام علیکم ویور کیا ٹھیک ہوتا جی سے ٹھیک ویور ہے میچ کنا ٹورنامنٹ شروع تھا ہے پہلا میچ سٹارٹ تھا ہے میں سٹارٹ ہے اللہ خیر کرے تے میچ بنے 12 بنا دی تاریخ نے ہے پیچھے دیکھ لو اسا کنے فیلڈنگ لگ دے تے سامنے بیٹنگ کی دے ویور فائنل میچ جیت گئے سن ماشاء اللہ سر تین دیکھو مندی پہ میچ جیت گئے سن سارے بیا میچ ہو سکتے ٹورنامنٹ اسٹارٹ ہے